نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت کی. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں, لعن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الرجل یلبس لباس المرأتی, وہ شخص وہ مرد جو عورتوں کا لباس پہنتا ہے, جو عورتوں والا لباس پہنے اس مرد پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت کی ہے, اس عورت پر بھی جو مردوں والا لباس پہنے. آج یہ بھی عام ہے, ہم دیکھتے ہیں عورتیں مردوں کا لباس پہنے گھومتی ہیں, مردوں کے بھی لباس میں ایسی چیزیں نظر آتی ہیں کہ کوئی اس میں تمیز نہیں ہے, فرق کرنا مشکل ہو جاتا ہے. اور پھر اگلی حدیث سنیے کہ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, لعن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت کی ہے, المتشبہین من الرجال بالنساء والمتشبہات من النساء بالرجال. ٹرانس جینڈر, عورتیں مردوں کی مشابہت اختیار کریں اور مرد عورتوں کی مشابہت اختیار کریں, اپنی جنس ہی تبدیل کر لی جاتی ہے اور باقاعدہ قانون بن گئے ہیں الاعیاذ باللہ, کہ جو ایسا کرے وہ جو مرد تھا اگر وہ عورت بن کے رہنا چاہتا ہے اس کو قانونی رائٹ ہے, اس کے ڈاکومنٹس میں عورت لکھ دیا جائے گا. جو عورت مرد بن کے زندگی گزارنا چاہتی ہے اس کے سول آئی ڈی اور اس کے دیگر ڈاکومنٹس میں مرد لکھ دیا جائے گا. نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان پر لعنت کی ہے. اپنی بدل لینا, اپنی جنس کو بدل لینا یا مشابہت اختیار کرنا, بیس بدل لینا, عورت مردوں والے اور مرد عورتوں والے لباس پہنے یا جیسے بھی, یہ سب ملعون ہیں. اللہ ہدایت عطا فرمائے.